السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ پہلے یہ بتائیں آپ کا نام کیا ہے؟ علی حیدر. اچھا علی حیدر, آپ مجھے بتاؤ کہ نائکن میں آپ کون سا کورس کر رہے ہو؟ بیسک آئی ٹی پی پہ. اچھا بیسک آئی ٹی کا کورس کر رہے ہو, تو آپ کون سے ٹیچر سے کورس کر رہے ہو؟ ٹیچر آپ کو کیسا پڑھاتے ہیں؟ سر زدار حسین ہے اور بیسٹ ٹیچر, بہت اچھا پڑھاتے ہیں اور ان کا بیہیویئر بھی اچھا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے. تو ٹھیک ہے, یہ تو آپ نے کلاس کا بیہیویئر بتایا نا, تو آپ مجھے یہ بتاؤ کہ اوور آل نائکن میں آپ آ رہے ہو, ویسے آپ کو کتنا عرصہ ہوا؟ آلموسٹ 1 month and 15 days ہوئے ہیں. تقریباً آپ کو 1.5 مہینہ ہو گیا, تو آپ 1.5 مہینے میں آپ نے نائکن کا ماحول کیسا دیکھا کلاس کے علاوہ؟ نائکن کا ماحول اچھا ہے, بہت مطلب سوٹیبل ہے اسٹوڈنٹس کے لیے, بہت مطلب اور اسٹوڈنٹس کو اچھا فیسلیٹیٹیڈ ہے سر. جب آپ ایڈمیشن لینے آئے تھے تو فرنٹ پہ آئے تھے, جا کے آپ نے اپنا ایڈمیشن وغیرہ کروایا, تو فرنٹ والوں کا بیہیویئر کیسا تھا آپ کے ساتھ؟ فرنٹ والوں کا بیہیویئر بھی اچھا تھا, نائس ہے, مطلب کوآرڈینیٹر سے کوآرڈینیٹ کرتے ہیں سارے. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ.